नमो नमः गोविंदाय नमो नमो। वो आधा गेट बंद कर दो। आओ भाग्यशाली कल्याणकामी मेरी देवियों, बड़भागी गीता अनुयायी मेरे सज्जनों, धार्मिक भाइयों, दो चार दिनों से हम लोग अपनी गीता जी के विशेष विषयों पर विचार विमर्श कर रहे थे। आपकी मांग है कि कल के विषय पर एक बार फिर विचार हो जाए। अवश्य कल का विषय हम लोग सुन पा रहे थे, साधक और उसकी साधना। और एक बार फिर एकाग्रता पूर्वक इस विषय की गहराइयों में प्रवेश करें। जैसे आप मेरे देवियों, मेरे सज्जनों, श्री गीता जी द्वारा जान चुके हैं कि जीव कई जन्मों के बाद इस मार्ग में लगता है। क्यों? मेरे पास कोई जवाब नहीं, भगवान से मांग लेना इसका जवाब। संसार से उपराम होना, तंग आ जाना, घबरा जाना, दुखी हो जाना, बेचैन और बेकरार हो जाना, कई जन्मों के बाद। आपने महाराज जी से सुना है, तो फिर साधक बनता है कई जन्मों के बाद। इसलिए तो महाराज जी भी रोकते हैं कि ये राज उससे मत कहे। गीता का राज, गीता के चोटी का ज्ञान, गीता के चोटी का फरमान हर एक के वश की बात नहीं। उल्टा हम बेकदरी करवाते हैं, वो सुनना नहीं चाहते। चाहे हमारा कितनी नजदीकी धर्म का रिश्ता हो या खून का रिश्ता हो, इतने उनके संस्कार तेज ही नहीं होते कि जैसे आपके मन का स्तर बन चुका है, वो उसी स्तर के अनुसार वो अंदर से तंग आ रही होती हैं। आप तो बोल रही होती हैं, अंदर वो तंग आ रहा है, तो क्या कौवे की तरह कुआं कुआं किया जा रहा है। इसी महाराज जी कहती हैं, उनमें श्रद्धा नहीं, उनमें लगनता नहीं, वो सुनना चाहते नहीं। इसलिए ये राज उससे मत कर। भगवान आपको शक्ति दे कि आप इसे जीवन में उतार सके और उतार के अपना कल्याण कर जाए। तो साधक कौन होता है? जो साधना चाहता है। किसको? तन को नहीं, मन और बुद्धि को। सर्कस में तन को तना जाता है। सर्कस का खेल बचपन में जरूर देखा होगा। उसमें तन को तन देते हैं, लेकिन यहां आकर मेरे सज्जनों, देवियों, मन बुद्धि को आके साधा जाता है। एक चीज बहुत ढीली हो जाती है, उसको हम कसते हैं पेचकस द्वारा। इस तरह साधना द्वारा अपने आप को कसने का नाम साधना पेचकस समझिए। साधना द्वारा अपने आप को कसने का नाम सही रूप में कहा जाए तो साधना है। तो गौर करते जाना, ये एहसास का मादा होना कि मैं अपने आप को कस लूं, अपने पुर्जे ठीक कर लूं, बड़े भागों के चिन्ह है, बड़े भागों के लक्षण है मेरी देवियों। जैसे आप प्राय सब में पैदा हो चुका है कि हम अपने आप को साधें, अर्थात जहां जहां भी ढीला पना गए उसे कसना। तो साधना का अर्थ हो गया अपने आप को कसना, अपने आप को पक्का करना। कई जन्मों तक मेरे सज्जनों, मेरी देवियों, जीव को ये भी नहीं पता लगता कि मैं ढीला हूं। मैं इरादों में ढीला हूं, विचारों में ढीला हूं, कर्मों में ढीला हूं, संगत में ढीला हूं, खान पान में ढीला हूं। हाय हाय, व्यवहार में मैं कहां कसा हुआ हूं, व्यवहार में भी मैं ढीला हूं।
कई जन्मों के बाद जीव ये महसूस करता है कि मुझे अपने आप को साधना है, और महाराज जी की वाणी मिल जाए, बस सोने पे सुगंधी कहिए, सोने पे सुहागा कहिए। क्योंकि महाराज जी ने चूटी का ज्ञान दिया, जीव बड़ी जल्दी मेरे सजनों मेरे देवियों अपने आप को कस लेता है। साधना का मतलब अपने एक एक अंग को कस लेना। ये भगवान की विशेष कृपा हो रही होती है, हमारे में एक विशेष रुचि पैदा हो जाती है, कल्याण की रुचि, कि मैंने तो अपना कल्याण करना है, जिस तरह मैं जा रही हूं या जिस तरह मेरे दिन बीत रहे हैं, ये तो उचित नहीं है, मेरे लिए वाजिब नहीं है ऐसा अपने आप को गुजारना। फिर सारी काली वृत्तियां कांप उठती है जब आपने ये इरादा किया। फिर काम, क्रोध, मोह, लोभ, अहंकार, राग, द्वेष इत्यादि चिल्ला उठती है कि अब हमारी दाल नहीं गलेगी यहां, अब हम इसके अंदर नहीं रह सकेंगे। क्योंकि मैंने उस दिन भी कहा था, जब इंसान में एहसास का मादा पैदा होता है, इंसान एक पशु से देव पुरुष बन जाता है। एहसास जीव को बड़ी उन्नति देती है मेरे सज्जनों, जैसे आप खुद अनुभव कर रही हैं मेरी देवियों। उसकी साधना जारी हो जाती है, वो अपने एक एक कर्म पर, उद्देश्य पर विचार करने लग जाता है। अब वो अंधाधुंध कर्म नहीं करता, बड़े सोच समझ के। क्या सोच समझता होगा? कर्म करने में जा रहे उसके परिणाम क्या होगा, केवल यही सोचना होता है जो पहले हम नहीं सोचते थे। पहले जैसे मन में आया कर लिया, इसलिए अब वो जीवन था हमारा मनमानी का, अब जीवन बन जाता है कृष्णमानी का। दो शब्द मैंने पहले भी आपको दिए थे। अब जीव से मनमानी होती नहीं, मनमानी करके वो बहुत दुख पा चुका होता है, मनमानी करके वो बहुत जलील और बर्बाद हो चुका होता है मेरी देवियों मेरे सजनों। इसलिए अब वो पक्का इरादा करता है मैंने कृष्ण मानी करनी है। जैसे मेरे महाराज जी कह रही है, मेरे भगवान कह रही है, मेरे त्रिलोकीनाथ कह रही है, बस मैंने वैसा ही करना है। अब जीव कसा जाएगा, अब जीव का इस संसार में इरादा एक ही हो जाएगा, ये साधना है। गौर करते जाना मेरे सजनों मेरी देवियों। आपकी मांग है कि ये विषय फिर जारी रहे, जरा गौर कीजिए। अब उसकी साधना शुरू हो गई, जब उसने जीवन में एक इरादा कर लिया। जीवन तबाह तब होता है जब इरादे का प्लूरल कह के इरादे बनाते हैं। छोटी सी जिंदगी के अंदर इरादा एक होता है, और विशेष करके धार्मिक इरादा मेरे सजनों मेरी देवियों, एक इरादा कि जितना भी मेरा जीवन रह गया है अब मैंने भक्ति ही कमानी है। और यथार्थ रूप में जैसे गीता के कृष्ण गीत कह रहे गए, मैंने वही भक्ति कमाई जो भगवान ने कहा है, उसी को गीता जी कहते हैं। आपको जानती हैं, जो प्रभु जी ने अवतार लेके उपदेश दिया, इसी को गीता जी कहती है। बस वो गीता जी के अनुसार अपना जीवन बनाने लग जाता है और इरादा एक रख लेता है, क्या भजस्व माम। जैसे भगवान जी ने कहा, जीवन सफल करना चाहता है केवल भजन में लग जा। अब वो भजन में जाता है, उसके मन में कोई शंका नहीं, कोई लेना नहीं, कोई देना नहीं, दिन रात जुटा हुआ है किसमें? महाराज जी के उपदेश को अपनाने में। इसी को भजन कहते हैं। महाराज जी के उपदेश को अपने जीवन में ढालना एक शब्द में भजन है, और यही साधना है। उसका एक एक अंग सब जाता है। जितनी नकारात्मक वृत्तियां होती हैं मेरे सजनों मेरे देवियों अब नहीं रहती, अब वो कांपने लगती हैं। क्योंकि जब किसी ने एहसास का मादा पैदा किया, वो तो देवता बन गया, वो तो एक नर पशु से देव पुरुष बन जाता है। इसको साधना कहती है। खासकर ये तीन वृत्तियां तो बिल्कुल ही नामो निशान मिट जाता है, काम का, क्रोध का, लोभ का। इनको हमारे शहंशाह कह रही है, ये नरक के तीन द्वार है, इन्हें छोड़ इनमें न जाना कहीं, न हस्ती को अपनी मिटाना कहीं। अपने जीवन को तबाह न कर देना। बड़ा अनमोल जीवन अपने मालिक ने मुझे और आपको दिया है। अब वो रियलाइज भी कर देता है कि मैंने इसको तबाह नहीं करना, मैंने इसका पूरा पूरा उपयोग करके अपना कल्याण कर जाना है। ऐसे जीव के बल्ले बल्ले कमाल कर देता है। ऐसे जीव कहां था और कहां जा रहा है। हर एक महापुरुष इसी तरह बदले। हम अपने भारत में अनेक महापुरुषों की जीवनियां पढ़ी हैं, और भी पढ़ो,
اسی سے نئی موڑ انہیں ملی, نیا چیپٹر انہیں اپنے جیون کی زندگی میں کھول لیا. احساس میں بڑی طاقت آ جاتی ہے میری دیویوں, جیسے آپ محسوس کر چکے ہیں, کر رہے ہیں. میں احساس پیدا ہوا اور جیو نے اپنی ترٹیوں پر حاوی آنا شروع کیا. جیو جو اپنی ترٹیوں پر حاوی آتا ہے اسی کو سادھنا کہتے ہیں. اندر کوئی کمزوری نہیں رہتی, سکلپ وکلپ نہیں رہتے, بری عادات چھوٹ جاتی ہیں, اسی کو سادھنا کہتے ہیں. وہ اپنے آپ کو اب سادھ رہا ہے. ساتھ ساتھ کہاں پہنچتا ہے؟ سینٹر میں, کیندر میں, بھگوان جی کے نزدیک. جو کوئی تو سیما ہوگی ساتھ ساتھ, جیسے ہم چلتے چلتے کہاں جائیں گے؟ گنتویہ استھان یعنی منزل پر. اس سے ایسے جیو اپنے آپ کو نرمل کرتا, ومل کرتا, سوچھ کرتا ہوا اپنی کمزوریوں ترٹیوں کو, ڈرا بیکس کو نکالتا نکالتا کہاں پہنچے گا؟ بھگوان میں کیندری بھوت ہو جائے گا, مہاراج جی میں ٹکے گا, سکل وکلپوں سے خالی ہو جائے گا. قربان قربان قربان. اب میری دیوی کسی اور سے رس نہیں لیتی, کسی اور سے مزہ نہیں لیتی. اگر وہ مزہ لیتی ہے میرے بھائی, لیتی ہے کیول اپنے بھگوان سے. کتنا اچھا جیون ہے. اب اس کی خوشی اب اس کے اپنے پاس ہے. پہلے کتنا گندا جیون تھا, خوشی میری مٹھی میں تیری. اپنی خوشی کو ماں سے, باپ سے, بہنوں سے, بھائیوں سے, نوکری سے, پتنی سے, عزت سے, بڑی بڑی پدویوں سے, توبہ. اپنی خوشی کو کہاں ڈھونڈتا مرتا پھرتا تھا. اب اپنی خوشی کو اپنے اندر رہے جس کا دل روح سے مطمئن. آتمنی آتمنا تشٹا. مبارک مبارک ایسے دیویاں, مبارک ایسے نیک پرش جو اپنے میں سے ہی اپنی شانتی کو ڈھونڈ چکے ہیں. مبارک ایسی دیویاں بھی جو اپنے میں گوتا مار کے اپنے سے شانتی لے چکی ہیں. مطلب بہت برا حال ہے آج کل اس زمانے کا. شانتی میری ہے اور میں ڈھونڈتا کہاں پھرتا ہوں؟ پڑھائیوں میں ڈھونڈتا ہوں, کمائی میں ڈھونڈتا ہوں, پتنی میں ڈھونڈتا ہوں, بچوں میں ڈھونڈتا ہوں, بڑی بڑی پدویوں میں, عزت مان بڑائی میں, کیا کیا گناؤں آپ کو. اس طرح نر ناری ٹینشن میں ہے, بے چینی میں ہے, بےقراری میں ہے. اور یہ بےقراری بڑھتی جائے گی جب تک جیو انترمکھی نہیں ہوتا. یاد رکھنا, بس جیو انترمکھی ہوا اور سادھنا مسکرائی. میں بتا رہا تھا آپ کو کہ اب یہ اپنے گھر میں آ گیا, اب یہ سیدھی راہ میں آیا. جب بھی جیو انترمکھی ہوا بس سادھنا مسکرا دیتی ہے کہ اب یہ کامیاب ہو جائے گا. آپ بھی دیکھتے رہنا, آپ پورے روپے انترمکھی ہو چکے ہیں نا. آپ کا من ادھر ادھر پٹکتا تو نہیں نا. اپنی شانتی, اپنے آرام, اپنے چین اور قرار کے لیے آپ اپنے آپ میں رہتے ہیں نا. اپنے انتا کن سے باہر تو نہیں جاتے. بس پھر آپ کی سادھنا بڑی شاندار, پھر آپ کا جٹنا لگنا بہت شاندار, پھر نشفل نہیں جائے گا. بھگوان کے وچن پورے ہو جائیں گے. نہ کوشش ہو اس میں کوئی رائے گا, اور رستے میں اس کی رکاوٹ کہاں. پرساد بھی ضائع نہیں جائے گا اور آپ کی محنت بھی ضائع نہیں جائے گی. محنت بھی اور جو آپ کا جٹنا لگنا ہے, ذرا نہیں ضائع جائے گا. اور رستے میں اس کے رکاوٹ یعنی کوئی راستے میں بیریئر بھی نہیں آتے. جی جڑتا جاتا ہے, لگتا جاتا. یہ سادھنا ہے. سادھک بن کے وہ ایسی سادھنا کر رہا ہے, کیا وہ ایک نیا جیون پا رہا ہے, بالکل نیا جیون. جب اندر کے پرانے ارادے نہ رہے, اچھا پرانے وچار, تجھ وچار نہ رہے, تجھ کرم نہ رہے, تجھ سنگت نہ رہی, سب جتنی بھی کمزور پہلو تھا سارا ختم ہو گیا. یہ جیو دیو پروش بن جاتا ہے میرے سجنوں, اپنے آپ میں مست المست. اب اس کو زیادہ تشارتی نہیں کرنا پڑتا بھگوان کا جاپ کرنے میں. اپنے آپ ہی خواہ من بھگوان میں لگا رہتا ہے, چونکہ بھگوان سے اسے اپورو رس ملا ہے, جو رس پہلے کہیں سے نہیں ملا تھا. میرے بزرگوں, میرے بھائیوں, میری ماتاؤں, میری بیٹیوں, وہ رس میرے بھگوان ایسے نیک جیو کو, خالص جیو کو پردان کر دیتے ہیں. اس لیے اسی رس میں لگا رہتا ہے. جیسے کبھی انسان شکر کھا کے روٹی پوری کر لیتا تھا, کبھی گڑ کھا کے پوری کرنے لگا, کبھی چینی کھا کے پوری کرنے لگا. اب جس کو مل جائے ماکھی اور وہ بھی اپنے گھر کی ہو, بس وہ اپنے پرونٹھے پر تھوڑی سی ڈال کر کے اب اس کو کھائے گا, مزہ نہیں. اب شکر کھا جائے, گڑ کھا جائے, کیونکہ ان سارے مٹھاس سے آپ کی جو مٹھاس ہے شہد کی, وہ سب سے اچھی ہے. اس لیے جس کو اپنے انتر سے شانتی ملنے لگے,
اس کو ہم کہیں گے سچا پکا صادق. سچا اور پکا صادق. سچا اور پکا اس لیے کہا گیا اب اسے کوئی بہکا نہیں سکتا, اب اسے اس مارگ سے کوئی گرا نہیں سکتا. وہ کسی بھی ٹیمپٹیشن میں یا کسی کے بہکاوے میرے سجنوں نہیں آتا, اپنے میں مست ہے. آج کل بہت تھوڑے جیو رہ گئے جو اپنے آپ میں مست اور کسی کے بہکاوے میں نہیں آتے, ورنہ آج کے نر ناریاں لائی لگ گئے. جیسے کسی نے کہا ویسا ان کا کہنا مان لیا, جیسا کسی نے فرمایا. آپ میں سے ایسی کوئی کالی بھیڑ یا بلیک شیپ نہ ہو. ہم نے دوسروں کا کہنا نہیں ماننا نہیں ماننا نہیں ماننا, اگر کرنا جی اور پھر جنم نہیں لینا. میں آپ سے بار بار کہوں گا دوسرے کہنے میں نہیں آنا. ہم نے کہنا ماننا ہے اپنے مہاراج جی کا, اپنے اشٹ دیو کا, اپنے بھگوان کا, اپنے شہنشاہ کا, اپنے نارائن جی کا کہنا ماننا ہے. میں آپ سے بار بار کہوں گا کہ کیول کہنا ماننا ہے تو اپنے نارائن جی کا. یہ میری بات ضرور اپنے من کی گہرائیوں میں لے چلو کہ اگر زندگی میری 2 دن کی ہے یا 100 دن کی ہے, میں نے اپنا جیون اپنے بھگوان جی, اپنے اشٹ دیو مہاراج جی کے انسار بنا لینا. کسی کی ہمت نہیں ہوگی دیویوں کے آپ کے راستے میں رکاوٹ بھی بن جائے. بھگوان کے مارگ میں رکاوٹ کون جرت کرے گا؟ برہما وشنو مہیش بھی جو پرنام کر کر کے تھکتے نہیں ہے وہ بھی رکاوٹ نہیں بن سکتے. وہ بھی آپ کی پشٹی کریں گے, آپ کو اور بڑھائیں گے, انکریج کریں گے. شاباش, بڑھ تو چلو اور پکا ارادہ کر لو کہ اب میں نے اپنے آپ میں رہنا ہے. کتنی شکتی پردان آج کل بھگوان جی کر دیتی ہیں جو کیول اپنے آپ میں. آپ نے کو پوچھا کرو نا پرسنگ انسار, میں اپنے آپ میں ہوں نا. میں اپنی خوشی, آنند, پرسنتا کسی اور سے تو نہیں لے رہی. میری خوشی کسی کے کارن سے تو نہیں. میری خوشی میری پرسنتا میرے اپنے کارن سے ہے نا. میں گیتا جی پڑھ کے خوش ہوتا ہوں نا, گیتا جی من کر کے خوش ہوتا ہوں نا, بھگوان کا پاون نام لے کے خوش ہوتی ہوں نا. لبوں پہ بھگوان جی کا نام آتا ہے تو انہیں گنوں پر وچار کرتے ہوئے میرا من گدگد ہو جاتا ہے نا کہ جس کا میں نام لے رہی ہوں وہی تو اس سنسار میں ست ہے, چت ہے, آنند ہے. اور باقی سنسار میں کوئی بھی وستو ست نہیں ہے. پرگٹ بھلے ہی بھگوان نے کی ہے لیکن سب است ہے, کیونکہ چلی جاتی ہیں, ٹوٹ جاتی ہے, بھاگ جاتی ہیں. کیوں مات اگر ستیہ ہے تو بھگوان جی ہی ستیہ ہے اور وہی چیتن ہے اور وہی آنند کے گھر ہے. انہی کے بارے میں آپ کو وچار آتا رہتا ہے نا. کتنا اچھا میرے بھگوان نے کہا ہے کہ تو تیرا کرم کرنا کرتویہ کا ہے, بس تو اپنا کرتویہ پورا کرتا جا, باقی کمی میں نہیں رہنے دوں گا. ہائے میرے بھگوان نے کتنا اچھا کہا, میرے پربھو نے کتنا کمال کر دیا یہ کہہ کر کے, کتنا بڑا ہمارے پر احسان کر دیا یہ کہہ کر کے. اس طرح بھگوان جی کے بولوں پر وچار کرتے رہیے گا کہ منوا دیکھ لی بھگوان کتنی گرما گرم چیتاونی دے رہی ہے. اب اسی مارگ پہ لگ کے اپنا کلیان کر جانے جو میرے مہاراج جی نے کہا. ورنہ بھگوان جی کہہ رہی گئے کہ پھر کیا ہوگا اگر آپ ویسے نہیں اپناتے. منوا دیکھ لے کہ طوفان میں کشتی بہے جس طرح, جیسے طوفان میں کشتی گر جاتی ہے اور کہیں کی نہیں رہتی, ڈوبی جاتی ہے, اس سے ذرا بھر بھی اب جی پرانے مارگ پہ چلنے لگا اس کے کوئی امید نہیں رہتی. گرما گرم چیتاونی دی ہے, حیات اس کی دنیا میں بھی اس کی زندگی تباہ ہو جاتی ہے. ایسا اپنے من کو سمجھاتے رہا کرو, ایسا اپنے من کو اپنے اکاط میں بیٹھے بیٹھے سمجھاتے رہا کہ بات میں نے چلنا ہے تو اسی مارگ پر جو میرے بھگوان جی کہہ رہے ہیں. میرے تو سمجھانا اور پریرنا دینا کرتویہ ہے. دیویوں آپ نے وچار کرنا ہے کہ بس اب میں نے مارگ اپنا چن لیا جو میرے بھگوان جی نے کہا ہے, یہی میرے مارگ ہے, یہی میرا ادیشیہ ہے, یہی میرے جیون کا ایک ماتر کیا ہے ٹارگٹ ہے, اسی کو میں نے پورا کر لینا ہے. اب یہ جیو تھوڑے ہی دنوں میں سدھ ہو جائے گا. سدھ ہونے میں کوئی مہینوں یا برسوں نہیں لگ جاتے. اپنی لگن تھا جیسے ہمارے یہاں کہا جاتا ہے جتنا گڑ اتنا میٹھا. یہاں بھی جتنی جیو کو سمجھ آئی اور اپنایا وہ بڑی جلدی سدھ بن جاتا ہے. سدھ کے لیے یہ نہ کرے کئی جنم لگ جاتی ہے نا میری دیویوں. ہمارے بھگوان نے اس کے لیے کوئی پیریڈ نہیں رکھا, یہ اس کی لگن کے اوپر ہے. اگر اس کی تیز لگن ہے تو تھوڑے دنوں میں تلین ہو جائے گا. اگر لگن تیز ہے میری ماتاؤں بیٹیوں, تھوڑے دنوں میں بھی وہ اپنے آپ میں تلین ہو جائے گا, اپنا کلیان کر لے گا. یہ اپنے من میں نہ غلطی رکھنا کہ برسوں لگ جاتی ہیں, غلط ہے, چھوڑ دیجیے یہ وچار. برسوں آنے والے نہیں اتنا جڑ سکتے, جو تھوڑے دنوں سے آ رہے ہیں وہ تلین ہو جاتے ہیں, کیونکہ ان کے پچھلے جنم کی بھی جو سادھنا ہوتی ہے. اس لیے یہ جو مس انڈرسٹینڈنگ یا غلطی آپ کے اندر ہے اسے پھینک دیجیے. بات
یہ تو آپ کی اپنی سادھنا، اپنی لگنتا، اپنی ایکاگرتا، اپنی ویراگ پر ہے. کتنا ہے آپ میں ویراگ؟ کیونکہ ویراگ سے ہی وૃتیاں ایک جگہ رک جاتی ہیں. اتنا اچھا مانسک گن ہے یہ ویراگ، یا من کی وृتی ہے ویراگ، کہ سارے ارد گرد کے سکا وکلپ کو بند کر کے ایک جگہ ٹکا دیتی ہے، اور جیو اپنے اشٹ دیو جی کی یوگیہ بن جاتا ہے. مسکرانے لگی اس کی سادھنا کہ اب یہ اپنا کلیان کر جائے گا. کتنی بار میں نے پہلے بھی کہا کہ اگر آپ سچے اور پکے ہیں، سنسار سمبندھی سکل وکلپ اور بھی کم اور بھی کم اور بھی کم، سنسار سمبندھی آپ کے لین دین اور بھی کم، زیادہ جیون ایکانت میں ہو جاتا ہے. اس لیے آپ کو ایکانت پریہ بولتی ہے، ایکانت سے پیار کرنے والے. اور شور گول میں آپ کریں گے کیا؟ لوکانت میں آپ کریں گے کیا؟ لوکانت میں زیادہ تر وہی ہوتے ہیں جن کے راگ دوشی ہوتے ہیں، جن کو لینا دینا ہوتا ہے، ورنہ ہجوم خلائق سے ہونا نفور. شور و گل سے وہ ایک طرف ہو جاتے ہیں. یہ نہیں کہ وہ زبردستی ہوا ہے، نہیں، اس کا من ہی نہیں لگتا شور و گل کے اندر. لوکانت میں یا لوک سمودائے میں اس کا من نہیں لگتا، جن سمودائے میں اس کا من نہیں لگتا. اس کا من تو اپنے مالک ایکانت میں بیٹھ کر مالک کے بھجن میں لگتا ہے، مالک کے گنوں پر وچار کرنے میں لگتا ہے. سندر ایسے جیو بس بڑی جلدی تلین ہونے والے ہیں. ایسے جیو اپنی سادھنا کو چوٹی پہ پہنچانے والے گئے. آپ بھی دیکھتے رہ کرو کہ میں روز آتی ہوں، روز سنتی ہوں، روز میں یہاں آتا ہوں، روز سنتا ہوں، میرا من انترمکھی ہوتا جا رہا ہے نا. میرا من زیادہ تر ایکانت کو پیار کرتا ہے نا. جہاں شور و گول ہوتا ہے میرا من وہاں سے کتراتا ہے نا. میں وہاں سے ایک طرف کو جاتی ہوں کہ وہاں سے رس لینے جاتی ہوں سنسار کی گندی بندی باتوں میں. نہ، بالکل بھی نہیں. یہ بھگوان جی نے میرے اور آپ کے لیے، سب کے لیے کہا ہے، کیا کیا جو ہو عقل آزاد جنجال سے نکل جائے تو موہ کی جال. یہ مہاراج جی نے ہمارے لیے نقشہ بنایا ہے کہ اس طرح ہم نے جٹ جانا. جٹ نہیں رہے ہو، تھوڑی سی تیزی دکھاؤ بس. میں اور کچھ نہیں کہنا چاہتا. تھوڑی سی اپنی سادھنا میں تیزی دکھائی. جٹ تو رہے، الگ بھی رہیں گے. تھوڑی سی تیزی دکھائیے. جیسے کوئی یاتری جا رہا ہو اور ادھر راتری ہونے والی اندھیرا ہو رہا ہے، تو پھر پیچھے ساتھی کہتے ہیں یار کچھ تیز سپیڈ کر لے، چونکہ اندھیرا ہو رہا ہے تو ہم نے اندھیرے سے پہلے گاؤں میں پہنچ جانا ہے. بڑا برا حال ہوگا اندھیرا ہو گیا تو. پھر اپنی سپیڈ بڑھا لیتی ہے، وہ تیز ہو جاتی ہیں. اس طرح ہم بھی تیز ہو چلے. بڑھ تو رہی ہیں، نکل رہی ہیں، لیکن میری اتکنٹھا یہی ہے، بھاونا یہی ہے، ہم اپنی تیزی دکھائیں اپنی سادھنا میں، اور جٹے ہوئے ہم برسوں سے اس سادھنا کو بھی ہم سمپورن کر لیں. اس سادھنا میں بھی پورے اتر جائے. اور پورا اترتا ہے، میں نے کتنی بار کہا، جس کے سنکلپ وکلپ بند ہو چکے اور بالکل اپنے آپ پہ ٹک گئی ہے. بالکل اپنے آپ میں، جیسے میں اپنے آپ پہ ٹکا ہوا ہوں. مجھے گھنٹوں بٹھا ڈالو، میرا من اپنے آپ پہ ٹکا رہے. بھگوان کرے میرے سے بھی زیادہ آپ کا من اپنے بھگوان میں ٹک جائے. آپ حیران ہو جائیں گے، میں وہی ہوں جن کا من آوارہ گردی کرتا رہتا تھا، آوارہ کتے کی طرح ادھر ادھر دھکے کھاتا رہتا. میں وہی ہوں. میں سچ مچ وہی ہوں. کیا میں سچ مچ وہی ہوں؟ ایک بار تو جیو کو اپنے اوپر اعتبار ہی نہیں ہوتا. ایک بار تو اپنی دشا دیکھ کر کے وہ بہت حیران پریشان ہو جاتی ہے. سچ مچ میں وہی ہوں. کیا میں وہ تھی اور کیا اب میں یہ ہوں؟ کتنی جگمگاہٹ ہے میرے اندر، کتنی پسندتا ہے میرے اندر، کتنا ہرش و الاس ہے میرے اندر. اور وہ میں کیا پگلی بڑی ہوئی تھی، کتنا جھلا لڑ کللا بنا ہوا تھا. پھر مبارک ہو میرے مالک تیری وانی پر، تیرے مٹھاس پر، میرے مالک تیرے بولوں پر، تیرے ادگاروں پر. مالک مبارک مبارک مبارک، اگنت بار مبارک میرے اشدے، میرے شہنشاہ. ایسی دیویاں میرے بھائی گد گد ہو جاتی ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ گد گد بھگوان بھی ہو رہے ہوتے ہیں. چاہے انہوں نے سب کچھ اس کو بخشا ہے، لیکن مالک اس کی اتنی چوٹی کی چرم سیما پر پہنچا ہوا دیکھ کر کتنے پسند ہوتے ہیں. بھگوان کرے میرے سے بھی زیادہ آپ انوبھو کریں. میری بڑی دعائیں ہیں، بھگوان ضائع نہیں ہونے دیں گے. دعا میں اثر ہوگا ضرور، اور آپ بھی بھاگ چلیں گے کہ میں بھی یہ ایک شریر چھوڑنے سے پہلے اس اپنی منزل تک پہنچ جاؤں، اپنے گنتویہ استھان تک میں بھی اپنے آپ کو تلیم کر دوں. پھر جی شام ٹکا ہوا سادھک کی سادھنا سدھ اوستھا میں سمپورن ہو جاتی ہے.
सिद्ध अवस्था का मैं थोड़ा सा नक्शा और खींचूं। काम क्रोध मोह लोग पुरानी कहानी बन के रह जाती है, राग द्वेष बिल्कुल ही संपूर्ण हो जाती है, उसका किसी से राग नहीं द्वेष नहीं, घूमना फिरना आना जाना लगभग उसका न होने के बराबर हो जाता है। वो कहीं भी उसका झुकाव नहीं होता सिवाय अपने भगवान के, हर वक्त प्रसन्न गदगद रहता है। भगवान कई प्रकार की शक्तियां दे देते हैं जिससे वो भरपूर हो जाता है, बिल्कुल भरपूर, अपने आप में उसका केंद्र बन जाता है। क्या नक्शा खींचूं, खींच भी सकूंगा क्या मैं? असंभव है, क्योंकि ये विषय अनुभव का है, शब्दों का नहीं, दृष्टांतों का नहीं। ये विषय खुद टू बी रियलाइज्ड कैन नेवर बी डिस्कस्ड, कैन नेवर बी लेक्चर्ड। एकांत में बैठ करके जीव अनुभव करे, और वो मेरे बालक आपको शक्ति दे रही है, वो मेरे प्रभु आपको इतनी दिव्य प्रेरणा दे के खींच के लाते। आप नहीं आते, मेरे मालिक, क्योंकि आपके संस्कार इतने अच्छे गए कि मालिक आपको खींच के ले आते हैं। आपके धंधे क्या खत्म हो चुके हैं? दुनिया वालों के धंधे नहीं खत्म हो चुके, तो आपके क्यों खत्म हो गए? खत्म नहीं हुए, आपका दिल ही नहीं लगता, मालिक ही आपको खींच के लाती है। आपको देख करके तो भगवान के ये शब्द याद आती है मेरे जैसे को, दरअसल होती गए मेरी ही दाद, ये भगवान की बख्शिश है। आप कहें कि आप अपने भरोसे आती हैं, बिल्कुल ये भूल छोड़ देना, आप भगवान के भरोसे आते हैं, भगवान की शक्ति आपको खींच के लाती है। आपके जो पूर्व के संस्कार है वो आपको खींच के ले आती है, न देरी न दूरी बल्कि हाजिर हजूरी, न आपके लिए देरी है न दूरी है, और हजूर को देखते हुए प्रसन्न होते होते आप चले आते हैं। ये मेरे मालिक की बड़ी कृपा है, बड़ी कृपा। भगवान और कृपा करे कि आप अपनी बाकी कमी को पूरा कर लें, ताकि साधक की साधना, इसको चार चांद आ जाए। साधक तो हम, और जो हम कर रहे हैं वो हमारी साधना, और जो भगवान ने कहा है वो उनका ज्ञान, उनकी भक्ति, उन्हीं के सहारे ये मन चल पड़ता है, चला हुआ है। बस भगवान मेरी वाणी को सत्य करे। आप साधना करते करते सिद्ध हो जाइए। सिद्ध का मतलब बिल्कुल केंद्रीभूत हो जाइए, बिल्कुल अपने आप में, बिल्कुल अपने आप। वो निगरानी प्रकृति आपकी करेगी, आपको अपनी निगरानी की, आपने रोटी पानी की भी व्यवस्था बनेगी, कभी जरूरत नहीं, वो महाराज जी करती हैं सब रोटी पानी का प्रबंध। आपकी जरूरियात जिंदगी जिन्हें परम आवश्यक आवश्यकताएं भगवान ने वचन दे रखे हैं, और किस किस के पूरे नहीं किए। पहुंचों की जीवनी आपने पढ़ी है, भगवान ने किस किसी नहीं किए, देख तो लो ना। हर एक के कार्य भगवान ने अपने वचन को कभी भी अन्यथा यानी झूठा नहीं होने दिया। करूं हाजतें उनकी पूरी तमाम, क्यों? वो मेरी हिफाजत में हो सुबह शाम, क्योंकि भगवान ही लुक आफ्टर करती है, और उन्हीं की प्यार में ही भगवान वो रहती हैं। आहा, वो उनको चिंता ही कोई नहीं, किसी प्रकार की कोई चिंता नहीं। शाबाश, इसलिए वो अपने आप में मस्त है, अलमस्त है, वो अपनी सिद्ध अवस्था में शांत रहती है। आप भी बनाओ ना, मेरी शुभ भावनाएं सदा आपके साथ हैं और रहेगी। आप भी थोड़ा सा प्रसाद, जैसे मैंने आज कहा, अपनी रफ्तार बढ़ा लो। रफ्तार बढ़ाने का मतलब क्या होता है? जरा एकांत में ज्यादा बैठिए, अच्छा, और ये निगरानी रखिए कि हाथों में भगवान का चिंतन जारी है ना, नहीं तो क्यों नहीं है। जब मुझे दुनिया नहीं भाती, दुनिया कोई बात नहीं अच्छी लगती, और सारी चीजें मेरे भगवान कह रहे हैं जा रही हैं, दुखदाई है, फिर मेरा मन इनका चिंतन क्यों करता है? इसका मतलब क्या मैंने पूर्ण रूप में इस बात को माना नहीं? माना है तो फिर चिंतन खत्म हो जाना चाहिए। भगवान के ये अनमोल शब्द हमारे पे लागू होने चाहिए, ना उसको ख्याले दुई से कोई काम। वो ख्याले दुई था, दुनिया का उसको चिंता नहीं होती, वो अपने आप में मस्त है, मस्त है। जैसे माखी शहद मिल गई, वो कोई शक्कर खाएगा? जैसे भगवान का रस मिल गया, आए वो संसार की गंदे रस के पीछे कुत्ते की तरह क्यों धक्के खाएगा? ये तो रस कहना ही पाप है। दुनिया के रस का है, जहाँ थोड़ा सा रस मिले और ज्यादा हमें दुख मिले तो उसको हम रस कैसे कहेंगे? वो तो नीरस हो गया। हाँ, ये तो बेवकूफ ने दुनिया के रस को, दुनिया के इस दुख को रस कह दिया है। और सत्य रस तो ये है जिसमें आप लगे हुए, जुटे हुए, जिसमें आपका मन अपने आप को लगाई जा रहा है। ये है टू द रियल सेंस रस। तो मेरी देवियों,
जुटे रहो। ये 3 बातें तो खास करके आपकी हो। एकांत में रहना, श्री गीता जी का पाठ करना, मनन करना। पाठ करना मनन करना एक ही बात है, पाठ भी करोगे मनन करोगे, और हर समय प्रभु का चिंतन करना। ये 3 तो कर दिखाओ जब तक मेरा शरीर आपको दिखाई दे रहा है। एकांत को कर दिखाओ, इन शब्दों को चूम लो। सदा मेरा प्रेम जिसे ध्यान गए, या तू या ओ अर्जुन मुझे याद अर्जुन महर रंग, बड़ी चटास कर दिखाओ। सदा मेरा प्रेम जिसे ध्यान गए, तो बिल्ला मेरा उसका। ये तो भगवान ने वचन दे रखा है, हम पहले तो पूरी कर लें कि मेरा मिलना उसको बड़ा आसान होगा जिसके मन की वृत्ति मुझे छोड़कर कहीं नहीं जाती। कसम आपको अपने इष्टदेव की इस शर्त को पूरा करो। कितने साधारण शब्दों में मेरे प्रभु ने कहा, तब से हम सुलभा पार्थ नित्य युक्त से योगी न। उस योगी के लिए जो नित्य मेरे में जुटा हुआ है, मेरा मिलना, मेरा दर्शन करना, उसके लिए आप मुश्किल नहीं हो जाता, आसान हो जाता। एक ही आधा बोली भगवान का ले लो, ये आधी पंक्ति है, क्या मेरा मिलना उसको आसान, क्या सदा मेरा प्रेम लगातार जो मेरे में लगा। और किसका चिंतन करे, ऐसा मन को समझाओ जैसे हमने समझाया। और किसका चिंतन करेगा, कोई चिंतन करने योग्य है ही नहीं। सब चीजें चलायमान है, सारी चीजें टिकी को तो है ही नहीं, मैं चिंतन किसका करूं। कोई चीज टिकी हुई तो उसको अपना बना दूं, टिकी तो कोई भी वस्तु नहीं, बस आपका मानो प्राण। सिर्फ इतने बोल मेरे भगवान के बार बार ले आओ ना, अनित्यम असुखम, इसी ये बोल ही गजब ढा देगा, कमाल कर देगा, जादू से भी ज्यादा असर कर देगा आप पर। इतने ये चीजें अनित्य दुखदाई है, इनका चिंतन करके मैं खामखा अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारूं, नहीं, ये मुझे द्वारा नहीं होगा, ऐसा मुझसे कभी नहीं हो सकता। लो कितनी मौज की बात मेरी सज्जनों, कितनी मौज की बात। अब आपका मन अपने आप में ठहर जाएगा। ये है साधक की साधना है, और आप में साधक साधना कर रही है। गीता है, कृष्ण है हमारे इष्टदेव, साधना करवा रहे गए, और उनका उपदेश क्या है, उनका उपदेश है योग, जो हमें महाराज जी के संग मिलाप करवा रहा है। क्या गुण गाऊं मेरी देवियों, एक एक बात घंटों बैठकर विचार करने योग्य है। और ऐसा चोटी का उपदेश मालिक हमें, मुझे और आपको दोनों को दे रहे हैं। श्रोता वक्ता दोनों ही गदगद होते जा रहे हैं। दोनों ही मेरे महाराज जी की कितनी कृपा होगी, कितनी दया होगी मेरे महाराज जी की। इसका लाभ उठाओ मेरी देवियों। पूरा लाभ इसी में होता है। पूरा लाभ किस में होता है, मन केंद्रीभूत हो जाए, अपने आप को समझाएंगे, साधना तेज हो जाएगी। एकांत में बैठ के समझाया करो अपने आप को कि बस संसार के बारे में मैंने नहीं सोचना, मेरे से 1000 बार कहला लो, अवस्था अपनी बना लो, क्या न हो उसको ख्याले दुई से कोई कहा। ख्याले दुई दुनिया के सकल विकल्प, इससे उसको कोई सरोकार ही नहीं रहता। शरीर तो हम सब ने छोड़ देना है, पर कितना अच्छा है कि ये पाठ पढ़ के छोड़े। जरूर मेरी मानना मेरे देवियों, कौन रहा और कौन रहेगा, छोड़ना है ना हम सब ने जरूर, पर ये पाठ पक्का करके छोड़े कि ना उसको ख्याल दुई, दुनिया का कोई चिंतन नहीं। और दुनिया का चिंतन छूट जाता है जब हम ये समझ आती है कि मेरा कल्याण ही केवल भगवान से है। बस फिर मन उपराम जो चिंतन कर रहा था वो उपराम हो जाता है कि जब मेरा कल्याण ही भगवान से है तो मैं झक मार रहा हूं, मैं बकवास कर रहा हूं, अपने साथ अन्याय कर रहा हूं, नहीं, बिल्कुल नहीं। तो एक बार मन से नहीं करवा दो, एक बार मन से तौबा करवा दो और आपकी बात बन गई। यह है आपकी साधना। साधना करते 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 आखिर जीव सिद्ध हो जाता है। मेरी यही उमंग तरंग और उत्कंठा है कि साधना कर रही है, मैं देख रहा हूं, मेरे मालिक दिख रही, मैं इसी में लग के सिद्ध हो जाऊं। क्योंकि साधक ही साधना करते ही सिद्ध हो जाता है, साधक ही साधना करते ही सिद्ध हो जाता है। और ऐसे व्यक्ति फिर मां के पेट में नहीं जाते,
ایسے ویکتیوں کے, ایسے نیک جیووں کے لیے تو اپنے اسٹیج جی کہہ رہی ہیں کیا پہنچ کر جہاں سے نہ لوٹے کوئی. ایسے جی پھر تلینوں کو پھر نہیں آتے, پھر جنم مرن کے چکر نہیں آتے. ایسی امنگ پیدا کر لو میں نے جنم مرن کے چکر میں نہیں آنا. اور جنم مرن کا چکر کیا ہے؟ راگ دویش. نہ میرے سے کسی راگ ہے, نہ میرے سے کسی سے دویش ہے. ایسے تپاک سے کہیے گا جیسے ہم سوچیں گے ویسے ہی ہم بنتے جائیں گے. بھارتیہ منووگیان پکار کے آپ کو کہہ رہا ہے, جیسا سوچو گی ویسا بنو گے. بار بار اپنے من سے کہ میرا کس سے راگ نہیں, بھلے آپ کے من میں کچھ دویش ہے, راگ ہے, پھر بھی بار بار کہیے میرا کس سے راگ ہے ہی نہیں, میرا دویش ہے ہی نہیں. یہ شبد ہی رنگ لے آئیں گے, راگ دوئی ڈھیلے پڑ جائیں گے کہ میرا کس سے راگ نہیں. کوئی میرے سے راگ کرے کرتا رہے, کوئی دویش کرے کرتا رہے, میرا اپنی اور سے کس سے نہ راگ ہے نہ دویش ہے. لو راگ دویش اور بھی ڈھیلے, اور بھی ڈھیلے. مجھے اب کہیں آنا جانا نہیں ہے, بھلے کہیں آنا جانا پڑ رہا ہو, کم ہو جائے گا بار بار کہتے ہوئے. مجھے کہیں آنا جانا نہیں, مجھے کسی رسم و رواج سے مطلب ہی نہیں ہے. مجھے تو ایک ہی دھن سوار ہے کہ میں نے بھگوان کے اپدیش کو اپنانا ہے. بھلے پورا نہ اپنا رہے ہو تو بھی شاستر کہتا ہے پھر کہو پھر کہو پھر کہو. تو جیسے آپ کہہ رہی ہے حالات ویسے بن جائیں گے. ابھی نہیں یہ سچ ہے کہ ابھی ہوتا نہیں, پھر بھی کہیے گا کوئی واہ شاستر بنانے والوں شاسترکاروں واہ. ابھی ڈھیلے ہو پھر بھی کہو میں ڈھیلا نہیں رہ سکتا, میں بھگوان کا پیارا ہوں, میں تو اپنی چوٹی کے وسطہ پر جا پہنچوں گا. کمزور پہلو نہ لو, کمزور پوائنٹ نہ سوچو. آپ جو ہے نا اچھا پوائنٹ یعنی پازیٹو پوائنٹ سوچو. ہم نے جو ہے نا اچھے پوائنٹ سوچ لینی ہے نہ, بھلے اس وقت نہیں ہے پر وہ ٹائم آنے والا ہے کہ جیسے میں سوچ رہا ہوں میری سوچنے کا میرے پہ ہی پربھاؤ پڑ کے مجھے ہی بھگوان کے نزدیک لے جائے. کھانے کھائے گئے میرا سوچنا میرے پر پربھاؤ ڈالتا ہوا مجھے ہی بھگوان کے نزدیک لے جاتا ہے. تو پھر میں ویک پوائنٹ یا کمزور پہلو کیوں لوں, پھر میں نربل وچار کیوں لوں, میں سبل وچار کیوں. دو شبد کتنے اچھے, نربل اور اس کا وپریت ارتھ سبل. ہم سبل وچار کیوں نہ لیں, بار بار سبل وچار لیں, بار بار. میں نے تو اب جنم ہو گیا نا, اب میں نے کبھی نہیں جا, مجھے پتہ لگا جنم مرن کیوں ہوتا ہے. اب میرے جنم نہیں ہو سکتا, اب میرا مرن ہی نہیں ہو سکتا. جنم نہ مرن نہ گرم میں نے جانا, میرا سیدھا بھگوان جی کی ذات میں سما جانا. شاباش, بڑے بھگوان پرسن ہوتے ہیں کہ اوستھا تو ہے نہیں, اور دیکھو کیسے ارادہ کی جا رہا ہے. خود بھگوان نے ہمیں پاٹ پڑھایا ہے, اسے بھی سمجھ لے کہ سادھو ہے وہ ارادے میں نیکی کی. یہ پاٹ انہی کا پڑھایا ہوا ہے کہ اپنے ارادے میں تو پکا رہو. بھلے ابھی نے تپ نہیں کیا, جپ نہیں کیا, بھجن نہیں کیا, لیکن ارادے میں تو کمزوری نہ دکھا, شبدوں میں تو کمزوری نہ دکھاؤ. ہائے میرے ربا ہوئے, قربان ہو میرے مالک, قربان تیری وانی پر, قربان تیرے ارادے پر, قربان تیرے وچاروں پر, اور قربان تیری بھاونا پر. کیا ہمارے والے غضب دھارے, کسی بھی شاستر میں ایسا نہیں ملے گا. کتنی بھگوان جی ہمیں شکتی دے رہے ہیں. میری دیویوں آشش کر اٹھو کہ واہ میرے شہنشاہ, واہ میرے اشٹ دیو, واہ میرے نارائن نارائن نارائن. کیسے گرے ہوئے کو اٹھائی جا رہی ہے. وہ دھرماتما جلد ہو جائے گا. چومو ان شبدوں کو, چومو چومو چومو, بار بار چومو. پہلے انیکوں کو چوم کے مٹی لی, سوا لیا, راک لیا, انگارے لیے. آپ بھگوان کے شبدوں کو چوم لو, مکتی لے لو, کلیان لے لو, بھگوان کے درشن لے لو, ان کی ذات میں سدا کے لیے سما جاؤ. وہ دھرماتما جلد ہو جائے گا, قرار و سکون دائم ہی پائے گا. سمجھ لے میرا بھکت, اے ارجن جی مہاراج, سمجھ لے میرا بھکت کنتی کے لال, نہ ہوگا فنا نہ ہوگا زوال. میرے بھکت کا کبھی تباہی نہیں ہوتی, میرا بھکت کبھی ڈاؤن فال ارتھات پتن کے دن نہیں دیکھے گا, وہ چڑھتا ہی چلا جائے گا. وہ قربان ہو میرے مالک, قربان, وہ انتی کرتا چلا جائے گا. شاباش شاباش شاباش. اس کی سدا پورنیما بنی رہے گی, پورنیما. اس کے کبھی اترتے دن نہیں ہوتے. بھگوان کے بھکت کے ہمیشہ چڑھتے دن ہوتی ہے. اس کی ہمیشہ ایکادشی ہوتی ہے, دوادشی ہوتی ہے, ترودشی ہوتی ہے, چتردشی ہوتی ہے, پورنیما ہوتی ہے. اس کی کبھی نہیں چڑھتے اترتے دن آگے. میں سچائی سے کام لے رہا ہوں میری دیویوں میرے سجنوں, اس کے اترتے دن کبھی نہیں آتے. اس کی پورنیما بنی رہتی ہے. تبھی تو وہ سدھ ہوگا. اگر اس کی پورنی کا بعد پھر نیچے کلائیں گر جائیں تو پھر وہ سدھ کیسا؟ سدھ تو وہی ہے. چندرما
की पूर्णिमा गिर जाती है, लेकिन भगवान के भगत की पूर्णिमा नहीं गिरती। वरना सिद्ध किसको कहोगे अगर उसकी पूर्णिमा गिर जाए? अगर वो पीछे लौटने लगे, उसकी कलाएं गिरने लग जाए, तो वो सिद्ध कौन कहेगा उसको? चंद्रमा की पूर्णिमा गिर जाती है और भगवान के भक्त की पूर्णिमा पूर्णिमा ही बनी रहती है। घर में बैठ के विचार करना, प्रकृति के बनाए हुए चंद्रमा की पूर्णिमा के बाद फिर वो कलाएं नीचे गिरती हैं। भगवान के भक्त की कोई कला नहीं गिरती, वो चढ़ती रहती हैं। तभी तो वो भगवान के योग्य हो जाता है, तभी तो आवागमन के चक्कर से छूट जाता है, तभी तो मेरी देवी अपने मालिक अपने परमपिता की जात में समा जाती है। ये है मेरी देवियों, मेरे सज्जनों, साधक की साधना, और साधना से सिद्धि, सिद्ध, परफेक्ट, और परफेक्शन के बाद थोड़े दिन शायद वो मेरी तरह रह जाता है। इसको समझाओ, उसको समझाओ, इसको प्रेरणा दे, उसको प्रेरणा दे, वो इस तरह प्रेरणा पूर्ण देता रहता है, समझाता रहता है। उसके बाद मालिक उसे वापस बुला लेते हैं। थोड़े दिन वो रह जाता है, बस फिर वो मालिक की जात, उसका जन्म सफल हो गया। वरना जन्म लिया और के काम में रह, क्रोध में कोई जन्म तो गंदा जीवन, दरिंदों वाला, परिंदों वाला, चिरिंदों वाला, कुत्तों वाला, ये कोई जीवन है काका? ये कोई जीवन नहीं। गधों वाला जीवन नहीं, जीवन है तो ये महापुरुषों वाला जीवन है, शानदार, जिसकी सदा ही पूर्णिमा बनी रहे। हाय हाय, और मन में एक लगन पैदा कर मेरी बेटी की सदा ही पूर्णिमा बनी रहे। किसकी? पहुंचे हुए महापुरुष की। किसकी? जो साधना करते करते सिद्ध हो गया है, उसकी पूर्णिमा सदा बनी रहती है। उसकी कोई भी कला गिरती नहीं, उसकी सब कलाएं बनी रहती हैं। उन्हीं सब कलाओं में ही वो मालिक की जात में समा जाता है, मालिक की जात में एक मेक हो जाता है। और हम भी उन्हीं के पगों पर बढ़ रही हैं और बढ़े, उन्हीं के पग चिन्हों पर अपने पग रखे हुए गए और आगे निकले, और आगे मेरी देवियां बढ़े। और एक बड़ा अच्छा मौका दिया भगवान ने। एकांत में ये स्थान कहां से ढूंढा है अपने प्रभु जी ने? कितने एकांत में रहते बैकुंठ से छोटा सा एक टुकड़ा भगवान जी ने हमारे लिए धरती पे रख दिया हो। चुपचाप शांत एकांत, कितने शोरों गुल से आए हो और कहा मालक लाए गए? चुपचाप शांत अवस्था। कि लो या मेरी वाणी सुनो और सुन के विचार करके तलीन हो जाओ। बड़े प्रसन्न हो रहे हैं हमारे मालिक। जुटो मेरी देवियों, अगर आज विषय फिर चलवाया गए तो साधना करते करते साधक की साधना, साधक ने साधक, मैं और आप सब, साधक ने साधना की, सिद्ध हो गया, मालिक की जात में समा गया। वो एक में को जाता है प्रभु की जात में। ये है हिंदू धर्म के अनुसार हिंदू धर्म की चरम सीमा, हिंदू धर्म की क्लाइमेक्स, कि वो चरम सीमा पर जाकर चली। वो मालिक में एक में किए हुए जन्म की सफल, कितना अच्छा। और वो गंदी वृत्तियों वाला जीवन, राग द्वेष वाला जीवन, लेन देन वाला जीवन, लड़ाई झगड़े वाला जीवन, कितना जीवन, बारी मुक्ता का जीवन, कामनाओं वासनाओं इच्छाओं का है, इसको जीवन भी कहना उचित है। ये जीवन कोई नहीं है, कुछ नहीं है। आहा, ये है जीवन जिस पर मैं प्रकाश डाल रहा हूं, जिसमें विस्तार पूर्वक एक नक्शा आपके सामने रख रहा हूं। ये यथार्थ रूप में अच्छा जीवन, कल्याणकारी जीवन। भगवान आपको दिव्य शक्ति प्रदान करें, ऐसे ही जीवन की नकल करे आपका। मेरा भी ऐसा ही जीवन होगा। भले मैं नारी बनी हूं, भले किसी की मां बनी हूं, किसी की पत्नी बनी हूं, उन रिश्तों से मुझे कोई मतलब नहीं, पर मैं एक जीवात्मा हूं अपने भगवान की। बस मैं एक भड़कती आग का चिंगारी हूं और उसी भड़कती आग में ही मैंने जाना है। ये चिंगारी अलग न रह जाए, कभी नहीं रहेगी, उसी ही आग के ढेर में जा गिरेगी। चूंकि मालिक कह रहे गए, पहुंचकर जहां से ना लौटे कोई। चिंगारी को शोभा यही देता है कि जिस भड़कती आग की चिंगारी है, उसी भड़कती आग में जाके एक में हो जाए।
اس میں سدا کلیے ترین ہے، جو باقی بھی دندے آپ نے کرنے ہیں تو جس پر میں پرکاش ڈال رہا ہوں، ایسا بھی جیون بنائیے تبھی ماں جی کا جنم دینا ہمیں سفل، ماں جی کا دودھ پینا ہمیں سفل، یہ پڑھائی لکھائی کچھ بھی کی ہم نے وہ اس روپ میں سفل ہو جاتی ہے جب ہم اپنا جیون بھگوان کے گیان کے ساتھ لگا ڈالیں، بھگوان کے فرمان کے ساتھ لگائیں، تب جیون سفل ہے، انہی کے ساتھ لگا دیں۔ شیر پنجاب رنجیت سنگھ جی کی جیونی آپ نے پڑھی، میں نے بھی پڑھی، اس میں کئی گھٹنائیں شکشا سے بھری ہوئی پڑھی گئی، ان میں سے ایک میں سناتا ہوں اپنے پسند کے انسار۔ شیر پنجاب رنجیت سنگھ ایک بار انہیں اعلان کیا کہ میں بھرے بازار سے گزروں گا، کیونکہ کئیوں نے کہا تھا بار بار سے گزر جاتی ہیں، ہم تو ان کے درشن ہی نہیں کر پاتے، تو رنجیت سنگھ جی نے کہا میں گزروں گا بازار میں۔ بڑا رش لوگوں نے، ان کے سپاہیوں نے، سینکوں نے بڑا کنٹرول کیا، پر ایک مائی ان سے کنٹرول ہی نہیں ہو رہی۔ بیٹے سنو تو صحیح، ایک مائی پر وہ بڑے حاوی آ رہے گئے، کوئی پروڑاوستھا والی مائی ہوگی 40-45 سال کی، بہت روکنے پر رکتی نہیں، مار لو مجھے ٹکڑے کر لو، میں نے نہیں رکنا، میں نے تو رنجیت سنگھ کے ساتھ چلا جانا ہے۔ وہ کہ کیا مت تیری ماری گئی؟ نہیں میں نے جانا ہے، بہت روکا مجھے مت روکو، کھپ پچ گئی۔ وہ جتنا روکتے ہیں اتنا بڑھتی جا رہی ہے۔ رنجیت سنگھ نے دیکھا، رکو، تو سینک رک گئے۔ کیا بات ہے؟ مہاراج ضد پہ آئی پڑی ہے کہ میں نے ان کے پاس جانا ہے۔ دیوی، رنجیت سنگھ جی کھڑے ہو گئے، شاید گھوڑے پر ہوں گے یا بگی پر ہوں گے، اتنا تو میں پڑھا نہیں، چلو میں کہوں گا گھوڑے پر ہوں گے، تو اتر آئے ہوں گے یا جیسے بھی ہوگا۔ تو دیوی کیا بات ہے؟ پتر میں نے تیرے پاس آنا ہے۔ تو بات کیا ہے؟ میں نے ایک بات سنی ہے، آج میں اسے دیکھنا چاہتی ہوں۔ سنو میری دیویوں، سنو میرے سجنوں، میں نے ایک بات شاستروں میں پڑھی ہے، ماں پروشوں نے سنی ہے، میں اپنے بھگوان کی پیاری ہوں، سنتوں کی داسی ہوں۔ تو دیوی تو نے کیا پڑھا ہے، کیا سنا ہے کہ سنتوں کے سنگ لگنے سے جیو سونے کی طرح بن جاتا ہے؟ تو میں اتنا بھاری یہ توا لائی ہوں، اتنا لوہے کا، تو میں تیرے ساتھ چھوا کر کے سونا دیکھنا چاہتی ہوں۔ سچ میں تو نے کمائی کی ہے، اور سچ میں میرا یہ لوہے کا جو توا لائی ہوں یہ سونا بنتا ہے؟ کیونکہ سنتوں کے سنگ لگ کی جیو سونا وہ شابدے کس لگا رہی ہے۔ تتکال آگیا ہوئی، سونے کے توے کو لے لو اور اسی کے وزن کا سونا تول کے اس کی جھولی میں ڈال، تاکہ یہ کام مجھے کلنک نہ لگائے، اس کو سونا تول دو۔ جو آگے سرکار، ہم اتنے وزن کا تولا سونا اس کی جھولی میں ڈالتی ہیں، وہ تو ہم نے پڑھا گئے اور ٹھیک ہی ہوگا، لیکن ادھر دیکھیے میرا پہلا جیون، آپ کا پہلا جیون، یہ میرے بھائیوں کا، ماتاؤں بیٹیوں کا پہلا جیون کیسا تھا؟ لوہے والا جیون۔ آج پربھو کے سنگ لگ کے ہم سب سونے نہیں بنے بیٹھے، بالکل سورن بنے بیٹھے، بالکل میری دیویاں سورن۔ ذرا بھی میں جھوٹ بولوں تو اس طرح مہا پاپ مجھے لگے، ہم سورن بنے بیٹھے ہیں۔ ہاں میں جو زور دے رہا ہوں وہ کندن کے لیے زور دے رہا ہوں، تو سورن میں کچھ کھوٹ بھی ہوتا ہے، اور میرا زور ہے کہ ہم سارے کندن بن جائے جس میں ذرا بھر بھی کھوٹ نہ، ذرا بھر بھی اس میں کوئی کمی نہ رہ جائے، پہلے تو ہم سونا بنے بیٹھے ہیں۔ یہ مہاراج جی کی وانی کی اتنی شکتی ہے، ہمارے پربھو تو 16 کلا اوتاری ہے، بڑی بھاری شکتی ہے جو انہوں نے ہمیں گیتا جی پردان کر دی، اتنی شکتی بھری ہوئی وانی پردان کی۔ بس میرا کہنا مانو، اپنی رفتار اور بڑھاؤ سادھنا کی، تھوڑی سی اپنی رفتار اور بڑھا لے میری بیٹی، جب تک کہ جیون کی راتری نہیں آ جاتی تب تک ہم اپنی سادھنا اور بڑھا لیں گے۔ پرماتما آپ کو شکتی دے میرے سجنوں، میرے دیویوں، میری ماتاؤں بیٹیوں، پربھو اور بھی دیوی شکتی پردان کریں، آپ سادھنا کی رفتار بڑھا سکیں اور جیون کے رہتے رہتے اپنا کلیان کر جائیں۔ ہاردک دھنیواد۔ آج